سر تقریر بھی نہیں نا ٹائم ہو گیا نا ایک منٹ ایک منٹ سر جی پی صاحب میں دعا ہی کر سکتا ہوں دعا کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم برادران طریقت بندہ ناچیز خادم آستان عالیہ چورہ شریف درجہ بدرجہ تمام بزرگوں عزیزہ عزیزوں جہاں جہاں تک میں جہاں جہاں تک میری آواز جاتی ہے سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں بعد با ملازہ با ہوشیار فخر ایشیا بر صغیر پاک و ہند خانوں کے خان عمران خان 14 اگست کو اسلام آباد شیروانی اور جناح کپ کے ساتھ مہربانی سے جلوائے فروز ہوں گے اب سب دعا کریں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے سنے اللہ پیارے اللہ رسول ایک منٹ رہ گیا مختصر ترین پیر صاحب سے درخواست میں کہہ رہا ہوں ایک ہی بات آپ سے کہتا ہوں میرے مولا بلے کے ساتھ اور قلم دعات کے ساتھ راضی ہو جا میرے مولا ان سب پر کرم فرما لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ